शेख रशीद अहमद का बयान तो मैं आपको बाद में सुनवाऊंगा, पहले ज़रा आप सुने तलाल चौधरी साहब क्या कहते रहे। ये नाकाबिले बर्दाश्त हद तक चली गई है बात, और वो मुंह तोड़ दिया जाए, वो जुबान खींच ली जाएगी जो अब पाकिस्तान या पाकिस्तान को इज्जत देने वाले अदारों और उसके सरबराहों के खिलाफ इस्तेमाल हो। इसका अमली मुजाहरा होगा। मुज़ाकरात की दावत नहीं दी जाएगी, बल्कि अब कोई भी बदजुबानी करने वाले की जुबान, वो पार्लियामेंटेरियन हो या कोई दूसरा, वो खींच ली जाएगी। तो ज़ुबान जो है वो खींच ली जाएगी। ये बड़ी वाज़े ज़ुबान इस्तेमाल की है, ज़ुबान के बारे में बड़ी वाज़े ज़ुबान इस्तेमाल की है तलाल चौधरी साहब ने। तहरीक इंसाफ के कुछ रहनुमा जो हैं वो उनके बारे में बड़े अजीबोगरीब अलकाबात इस्तेमाल कर रहे हैं, उनको टाउट करार दे रहे हैं। लेकिन हमारे जो भाई हैं ये तहरीक इंसाफ वाले ये भूल जाते हैं कि जब इनकी अपनी हुकूमत थी तो बिल्कुल ऐसे ही बयानात इनकी हुकूमत के वज़रा भी देते थे। बल्कि मेरा ख्याल है कि तलाल चौधरी साहब ने कुछ हल्का बयान दिया है। शेख रशीद साहब जो हैं, जो कि इमरान खान की हुकूमत के वज़ीर दाखिला थे, उन्होंने क्या बयान दिया था, ज़रा सुने। जो आदमी भी शेख रशीद के वज़ीर दाखिला के दौरान आर्मी के बारे में नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल करेगा, 72 घंटे में उसके खिलाफ पर्चा दूंगा। 72 से 73 घंटे नहीं होगा, 72 से 73 घंटे नहीं होगा जनाब। ये थी शेख रशीद साहब की धमकी। और ये धमकी क्यों दे रहे थे शेख साहब? उस ज़माने में धमकी क्यों दे रहे थे कि उस वक्त मुस्लिम लीग नून जो है वो पीडीएम में शामिल थी और पीडीएम के जलसे हो रहे थे, कभी गुजरांवाला में, कभी लाहौर में, कभी कोयटा में, कभी कहीं। और नवाज शरीफ साहब जो है वो पाकिस्तान से बाहर थे, वो इंग्लैंड में थे। और उस ज़माने में जो बैरिस्टर शहजाद अकबर साहब हैं ये मशीर दाखिला थे, यानी कि ये शेख रशीद साहब के नायब थे। और ये कोशिश कर रहे थे कि किसी तरह नवाज शरीफ साहब को एक्स्ट्रा डाइट करवाया जाए, उनको लंदन से वापस पाकिस्तान लाया जाए। और इनकी बातचीत चल रही थी, जिस तरह के आजकल मोहसिन नकवी साहब है ना, वो बरतानिया की हुकूमत से मुतालबा कर रहे हैं जनाब के शहजाद अकबर को और 2-3 और लोग जो हैं उनको पाकिस्तान वापस भेजा जाए। तो इसी तरह उस वक्त भी शहजाद अकबर साहब नवाज शरीफ साहब को पाकिस्तान लाने की कोशिश में थे। अब नवाज शरीफ साहब से ये क्यों नाराज़ थे? नवाज शरीफ साहब जो हैं वो जलसों में क्या जुबान इस्तेमाल करते थे, ज़रा सुनिए। इमरान नियाज़ी की इस नाइल हुकूमत की तबाहकारियों का कौन जिम्मेदार है? जनरल कमर जावेद बाजवा साहब, ये सौगात आप ही की थी हुई है। जनरल कमर जावेद बाजवा साहब, आपने हमारी अच्छी भली चलती हुकूमत को रुखसत करवाया। आपने इलेक्शनों में अवाम के इंतखाब को रद्द करके अपनी मर्जी का नाअहल टोला इस कौम पर मुसल्लत किया। जनरल बाजवा साहब, जवाब आपको ही देना पड़ेगा, आपको। तो इसके बाद फिर जो नवाज शरीफ साहब हैं उनकी वीडियो दिखाने पे, उनकी तस्वीर दिखाने पर पाबंदी आयद हो गई थी। और वज़ीर आज़म कौन थे? इमरान खान साहब। और आज खान साहब की भी हम तस्वीर या वीडियो नहीं दिखा सकते। तो अब हम हुकूमत के एक बड़े ही अहम वज़ीर हैं जनाब बैरिस्टर अकील मलिक साहब, वज़ीर ममलकत बराए कानून व इंसाफ हैं। इनसे सवाल करते हैं कि ये हमें बताएं कि जनाब वो जो पहले तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी और अब मुस्लिम लीग नून की हुकूमत है, कोई इनमें फ़र्क भी है या नहीं है? और कोशिश करते हैं तहरीक इंसाफ के किसी रहनुमा से भी बात करते हैं। जी अकील मलिक साहब, ये जो शेख रशीद साहब ने बतौर वज़ीर दाखिला जो बयान दिया था तो वो तो बड़ा सख्त था। उसी तरह का बयान तलाल चौधरी साहब ने कुछ नरम से अल्फाज में दिया कि हम ज़ुबान खींच लेंगे। तो क्या हम ये कह सकते हैं कि कोई फ़र्क नज़र नहीं आ रहा? जो तहरीक इंसाफ की हुकूमत की पॉलिसी थी वही पॉलिसी मुस्लिम लीग नून की भी है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मीर साहब बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए, आपने अपने इब्तदाइये में जो पैरेलल ड्रॉ करने की कोशिश की है, मैं ज़ाती तौर पे तो उससे इत्तेफाक नहीं करता। वजह उसकी ये है कि वाक़तन ज़मीन आसमान का फ़र्क है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में। और इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने हमेशा मुल्क की तरक्की की बात की, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने हमेशा इंफ्रास्ट्रक्चर की बात की, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने हमेशा पाकिस्तान को उस मकाम पे पहुंचाने की बात की जो उसकी राइटफुल प्लेस है इन द कॉमिटी ऑफ नेशंस। और इसी तरह हमेशा जब तरक्की का दौर आया तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के दौर में आया, ना कि पीटीआई के दौर में आया। तो फ़र्क तो है और ये फ़र्क जान के जीना भी चाहिए हमें, क्योंकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने जितनी खिदमत की है
اور خدمت کی سیاست کی ہے اپنے پروجیکٹس کے ذریعے، پھر آپ کہیں گے کہ وہی پرانا راگ آپ نے چھیڑ دیا، شروع میں موٹر وے سے ہی کروں گا، اور موٹر وے کے ساتھ ساتھ آپ کو پتہ ہے اس میں ایک بڑی کنٹریبیوشن جو ہے میاں محمد نواز شریف صاحب کی جو ایٹمی دھماکوں کی تھی وہ بھی ہے، وہ بھی پاکستان مسلم لیگ نون کے دور میں ہوا۔ جب کہا جاتا ہے کہ ہم 9 مئی والے نہیں، ہم 28 مئی والے ہیں، تو واقعتاً یہ فرق کے جان کے جینا چاہیے اور یہ فرق پتہ ہونا چاہیے۔ اور آج کی جو جین زی ہے یا نئی جنریشن ہے، یا جو ہمارا آنے والے کل کے یہ نوجوان بچے ہیں، ان کو یہ فرق پتہ ہونا چاہیے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کا کرائٹیریا کیا ہے، جو آپ اس نے کی ٹرم استعمال کی جین زی، جی یہ ہماری ینگ جنریشن کے ساتھ کوئی زیادتی نہیں ہے؟ میرے خیال سے ان کو یہ حقائق کا پتہ ہونا چاہیے۔ اچھا، تو شاید وہ اس وقت پیدا بھی نہیں ہوئے ہوں گے جب میاں محمد نواز شریف نے ملک کی خدمت کا آغاز کیا۔ کیا یہ ایک حقیقت نہیں ہے کہ آج اگر آپ اعتراض کر رہے ہیں کہ عمران خان جو ہے اس نے فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب پہ تنقید کیوں کی، ان کے بارے میں غلط الفاظ کیوں استعمال کیے، اور سیاسی جلسوں میں ان کا نام لے کے ان پہ تنقید کیوں ہوتی ہے تحریک انصاف کی طرف؟ یہی کام جب مسلم لیگ نون اپوزیشن میں تھی تو نواز شریف صاحب بھی کرتے تھے، تو نواز شریف اور عمران خان میں کیا فرق ہے؟ دیکھیں یہی فرق ہے۔ جب میں نے آپ سے بھی گزارش کی کہ ہم الحمدللہ 9 مئی والے نہیں، ہم 28 مئی والے ہیں، اور یہی بات ہے کہ ملک کے وقار کی بات ہو، ملک کی سالمیت کی بات ہو، ملک کی سوورنٹی کی بات ہو، قومی سلامتی کی بات ہو، تو ہم نے کبھی اس پہ کمپرومائز نہیں کیا۔ ہم نے بالکل ایک پالیسی ہماری ضرور رہی ہے، جدھر کہیں غلط ہوا، جب غلط ہوا، ہمارے ساتھ زیادتیاں ہوئیں، اور بالکل ہم نے ان زیادتیوں کو بتایا کہ یہ زیادتیاں ہوئی ہیں۔ اب یہ مجھے بتائیں کہ 2011 سے کیا یہ پروجیکٹ نہیں لگایا گیا تھا؟ یہ تو زبان زد عام ہے، سب کو پتہ ہے، ہر کوئی جانتا ہے کہ یہ پروجیکٹ لانچ کیا گیا، پھر وہ منصوبہ جو ہے بالکل پاکستان کو تباہی کے بہانے پہ لے آیا۔ کیا یہ ویسا ہی پروجیکٹ نہیں ہے کہ جیسا پروجیکٹ 2011 میں جنرل پاشا نے لانچ کیا، یہ ویسا ہی پروجیکٹ ہے جیسا پروجیکٹ کافی سال پہلے 1988 میں جنرل حمید گل نے مسلم لیگ نون کا پروجیکٹ لانچ کیا؟ لیکن یہ پروجیکٹ سکسیسفل تو نہیں ہوا نا۔ بات تو یہ ہے کہ ملک کو سے کیا فائدہ ہوا؟ ملک کو تو کوئی فائدہ نہیں ہوا، الٹا ملک کے خلاف جو ایک کیمپین چلائی گئی، IMF کو خط لکھے گئے، وہاں کے سینیٹرز کانگریس مین سے جو ہے لابنگ کر کے اپنے حق میں ٹویٹس بھی کرائی گئیں، خط و کتابت بھی کروائی گئی، پھر پروپیگنڈا کیا گیا کہ بڑی بڑی یونائٹڈ نیشنز کی جو ہیومن رائٹس کی باڈیز ہیں ان کے ادھر جا کے اپنی من پسند لوگوں کے تھرو اپنا جو ایک نیریٹو یا اپنا جو بیانیہ بیچنے کا جو دھندا کیا ہے پاکستان تحریک انصاف نے، اور یہ ایک بڑا گھنونا مذاق ہے پاکستانی قوم کے ساتھ بھی، پاکستانی عوام کے ساتھ بھی، اور پاکستان کے ساتھ۔ مجھے بتائیں کیا کوئی ایک اچھا ایسا کام، کوئی ایک ایسا اچھا اقدام جو پاکستان تحریک انصاف کے دور میں آیا ہو یا انہوں نے کیا ہو یا عمران خان صاحب نے بذات خود کیا ہو جس سے کوئی پاکستان کا وقار، کوئی پاکستان کی عزت یا پاکستانیوں کے لیے اس میں کوئی فائدہ ہوا؟ مجھے تو یاد نہیں پڑتا۔ ہاں میاں نواز شریف کے یا دیگر جو سیاسی رہنما ہیں ان کے آپ دیکھیں تو انہوں نے پاکستان کے لیے کہیں نہ کہیں کبھی نہ کبھی کچھ کنٹریبیوٹ ضرور کیا ہے۔ اینڈ ٹو ٹاپ اٹ آل آف، میاں نواز شریف تو وہ لیڈر ہے یا پاکستان مسلم لیگ نون وہ جماعت ہے جس نے تمام تر کنٹریبیوشنز، اور کہا جاتا ہے کہ یہ میاں نواز شریف کے 8-9 سال یا 10 سال نکال دو تو پیچھے کیا بچے گا؟ واقعتاً کھنڈرات ہی بچتے ہیں۔ مجھے بتائیں کہ ابھی جو ہے صوبے میں کیا پروجیکٹ چل رہے ہیں؟ وہاں پہ آپ کے جو ٹرانزٹ سسٹم ہے، ٹرانسپورٹ ٹرانزٹ سسٹم، ابھی گجرانوالہ کا دیکھ لیں، اس ویکینڈ کے اوپر جو گجرانوالہ میں الحمدللہ ایک میس ٹرانزٹ جو سسٹم ہے وہ انٹروڈیوس کروایا گیا۔ پنڈی میں ابھی پیچھے کچھ دن پہلے جس طرح انڈر پاسز میں کام ہوا، جس طرح الیکٹرک بسز آئیں، لاہور پورا ایک جال پھر گیا۔ پنجاب میں جو ہم نے جال پھیر دیا الیکٹرک بسز کا، یہ تو اب آپ دوسری طرف چلے گئے نا، پہلے ذرا یہ جو نہیں، یہ تو خدمت کی بات ہے میر صاحب، خدمت کی بات کریں تو میرے خیال سے اچھا ایک منٹ، لیکن ایک سوال ہے، خدمت میں مان لیتا ہوں نواز شریف کی وجہ سے ہوئی ہے نا یہ، آپ نے جو پروجیکٹ ابھی مجھے سنوائے سارے نواز شریف کے تھے نا؟ پاکستان مسلم لیگ نون اور نواز شریف قائد ہیں پاکستان مسلم لیگ نون، قائد ہیں جی۔ الیکشن آپ نے لڑا 2024 کا نواز شریف کے نام پہ، بالکل آپ لوگوں نے قوم سے وعدہ کیا ہم نواز شریف کو وزیر اعظم بنائیں گے، جی بالکل کیا وعدہ؟ بالکل، میں وہ اشتہار نہیں دکھانا چاہتا، مجھے بالکل آپ کو سمجھ آ گیا میں کیا کہنا چاہ رہا ہوں، لیکن کیا یہ درست نہیں ہے کہ پھر آپ نے نواز شریف کو مائنس کر دیا؟ نہیں، نواز شریف نے اپنے بھائی کو جو ہے وہ وزیر اعظم، جو میاں محمد شہباز شریف صاحب ہیں پرائم منسٹر پاکستان، وزیر اعظم پاکستان، وہ ان کی مرضی سے، ان کی مشاورت سے اور ان کے کہنے پہ ہی بنے۔
اس منصب پہ پی ڈی ایم کے ٹائم پہ بھی جب وہ نہیں، وزیر کیا اعظم تھے تو نواز نہیں شریف کی دیکھیں نا، رضامندی اور ان کے اپروول سے ہی مسلم تھے۔ لیگ نون جو ہے اس نے الیکشن میں ووٹ نواز شریف کے نام پہ لیا اور پھر نواز شریف کو مائنس کر دیا. نہیں مائنس نہیں کیا. آج بھی دیکھیں تو ہم سب کچھ نواز شریف کی اپروول سے ہوتا ہے. جماعت ان کی ہے, پارٹی ان کی ہے, صوبے میں ان کی حکومت ہے, وفاق میں ان کی حکومت ہے, بھائی ان کا وزیر اعظم ہے, بیٹی ان کی وزیر اعلیٰ ہے. تو کیا مجھے بتائیں مشاورت کے بغیر کوئی معاملہ ہو سکتا ہے؟ ہماری پارٹی میں تو مشاورت ہوتی ہے.